की गलत फहमी है कि ये इशू खत्म हो चुका था या मर चुका था। ऐसा नहीं था, ये हमेशा से कहीं ना कहीं पे ये पल रहा है, परवान चढ़ रहा है, और ये हाई टाइम है कि अब इसको बनाना चाहिए। ये मैंने शुरू किया इशू, और हम पिछले 6 महीनों से बातचीत कर रहे थे और देख रहे थे जो कुछ के पंजाब का हाल है और जो कुछ के सारे पाकिस्तान का हाल है। पानी यहाँ नहीं है, बिजली यहाँ नहीं है, खेत सूख गए हैं और जमीनें रेगिस्तान बन गई हैं, और एक खास सोचे समझे मंसूबे के तहत इंडिया के इशारे के ऊपर इस मंसूबे को बंद कर दिया गया था। लेकिन आज हमने ये सोचा है कि यही वो मंसूबा है जो पाकिस्तान की बिगड़ी हुई तस्वीर को बना सकता है, और इसको असर नौ शुरू करना पड़ेगा। तो बुशरा साहब ये बताइए कि अगर ये इतना फीजिबल प्रोजेक्ट है जिस तरह आप कह रही हैं, जनरल मुशर्रफ 6-7 साल बहुत ज्यादा, इससे ज्यादा ताकतवर हुक्मरान जनरल ज़िया के बाद वो रहे हैं, क्या वजह है कि एब्सोल्यूट मेजॉरिटी होने के बावजूद ये प्रोजेक्ट नहीं शुरू किया? अगर पाकिस्तान के मफाद में ये प्रोजेक्ट था तो किसी चीज की परवाह नहीं करते जनरल मुशर्रफ? ये शुरू क्यों नहीं किया गया प्रोजेक्ट? ये एक सवाल है जो हमसे बार बार किया जा रहा है। अगर यही सवाल करना है तो हम पीछे से शुरू करते हैं। 97 में नवाज शरीफ साहब बड़े भारी मैंडेट के साथ आए थे, तो उन्होंने क्यों नहीं बनाया? और उससे पहले बेनजीर साहिबा की हुकूमत थी, उन्होंने क्यों नहीं बनाया? वो तो मुखालफत करती हैं। अच्छा देखिए, ये इस तरह पिछली बातें करने से अगली बातों की तलाशी नहीं होती। अगर परवेज मुशर्रफ ने नहीं बनाया तो ये उसकी बदनसीबी है जो उसने नहीं बनाया, और उस वक्त लोगों ने ये कहा कि ये एक डिक्टेटर है और इसका क्रेडिट हम एक डिक्टेटर को नहीं देंगे। जब एक जमहूरी हुकूमत आएगी, अक्सरियती जमहूरी हुकूमत आएगी, तो ये क्रेडिट हम उस जमहूरी हुकूमत को देंगे। अब चूंकि जमहूरी हुकूमत आई है और सदर साहब ने सबसे वोट लिए हैं, तो ये हमारा हक बनता है कि हम उनसे कहें कि आप तो डिक्टेटर नहीं है, आप इस मंसूबे पर क्यों काम नहीं करते हैं? 65% आबादी पंजाब की है और पंजाब बिल्कुल बर्बाद हो गया है। और दूसरी बात यह है कि 21वीं सदी में हम दाखिल हो गए हैं, दुनिया बदल गई है, दोस्त दुश्मन बन गए हैं, दीवारें गिर गई हैं, टेक्नोलॉजी कहां से कहां पहुंच गई है। आप 50 साल पुरानी टेक्नोलॉजी लेके बैठे हैं। चलिए बुशरा साहब, आपकी इन बात का जवाब हम ले लेते हैं मुराद अली शाह साहब से। शाह साहब, जो बुशरा रहमान साहिबा कह रही हैं कि अगर इट्स नॉट अ डेड इशू, उनके बकौल तो है ना, वो तो मैं बता रहा हूँ ना, सियासी नारा दोनों, इसकी मुखालफत में भी लोग सियासी नारा उठा लेते हैं। मेरे हिसाब से इट्स अ डेड इशू, और कैटेगोरिकली कह चुके हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। लेकिन कॉन्ट्रडिक्शन है ना आपकी? देखिए, कॉन्ट्रडिक्शन नहीं, मैं आपने सवाल किए थे ना, मुझे कंप्लीट नहीं करने दिया गया। कुछ अखबारी बयानात ऐसे लोगों के मुंह में लफ्ज डाल दिए जाते हैं बिल्कुल क्लियर कि ये तो बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा जी अच्छा प्रोजेक्ट होगा, लेकिन नहीं है, तो हेडलाइन ये कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा अच्छा प्रोजेक्ट, जैसे भी मेरे मुंह में थोड़ी देर पहले जब डाल दिए थे ये लफ्ज। तो वो प्राइम मिनिस्टर साहब बहुत क्लियर है। फेडरल मिनिस्टर वाटन पावर इधर कराची में आके कह गए हैं, मेरे सामने उन्होंने कहा है कि जी ये नहीं बनेगा इसलिए कि इस पे कंसेंसस नहीं है। बेहतर खराब उस पे नहीं जाते, उस पे भी हम बात कर सकते हैं, उस पे भी बात, उसके मेरिट्स पे भी बात कर सकते हैं कि ये अच्छा है कि बुरा। बिल्कुल गलत प्रोजेक्ट है, इट इज़ नॉट फीसिबल। पानी नहीं है इसलिए हमारे पास। अयाज साहब ने एक दो बातें की थी कि जी एनएफसी के ऊपर बहुत डोल चढ़नाई बजेगी। एनएफसी में हमने अचीव किया है जी, जो गलत लिख दिया गया था उससे मैं तो कहता हूँ कोई फर्क नहीं पड़ा था। वॉज अ मिस इंटरप्रिटेशन। उसमें जो मल्टीपल क्राइटेरिया भी आ गया। सेल्स टैक्स ऑन सर्विस इज अ प्रोविंशियल इशू और हम प्रोविंशियली उसको कलेक्ट करेंगे। हाँ, हिकअप्स, मैंने कुछ ब्रेक में जब हम बात कर रहे थे, मैं आपको बताता हूँ, ब्रेक में जब बात कर रहे थे कि लोगों को ये प्रोविंशियल ऑटोनॉमी पसंद नहीं है। जो क्या हो रहा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो हमें अक्यूज करते रहते थे हम फेडरल पार्टी हैं, लेकिन हम सूबों की खुद मुख्तारी पे यकीन करते हैं। लोगों को ख्याल ही नहीं था कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी सदर बैठे हुए और अपने इख्तियारात दे देंगे असेंबली को। 18th अमेंडमेंट में क्या किया उन्होंने, आप देख लें। उन लोगों को ये ख्याल नहीं था कि ये एनएफसी मल्टीपल क्राइटेरिया वाला हो जाएगा। परेशान है, बावले हो गए इस वजह से। वो ये सीरियस लैप्स और उस पर बिल्कुल हो रहा है। लेकिन इस सीरियस लैप्स को मैं बता रहा हूँ, जो आपको मैंने बात बताई, सब्सटेंशियली हर चीज, मल्टीपल क्राइटेरिया भी उसमें आया हुआ है। सेल्स टैक्स ऑन सर्विस में हमारी कामयाबी है। वी आर प्राउड दैट वी हैव डन द एनएफसी, चाहे आप जो भी कहें, वी आर प्राउड। हम अभी भी आगे भी। और आज थल कनाल को आप क्यों डिफेंड कर रहे हैं? थल कनाल को मैं नहीं डिफेंड कर रहा। एक ये दूसरी मैं वही बताता हूँ, उसकी मैं उसकी बात बताता हूँ। इरसा की बात की गई 1999 में। इरसा ने हमारे साथ बेइंसाफी करना शुरू की, सिंध के साथ और बलूचिस्तान के साथ, दो सूबों के साथ।
اور 99 کے بعد ہمیں سویٹنر کے طور پہ کہا گیا کہ جی ایک چوتھا ممبر سندھ سے ہوگا، فیڈرل ممبر جو ہے وہ بھی سندھ سے ہوگا، جو مشرف نے کیا، اور اس گاب میں ہمیں میں کہوں گا تقریباً بیوقوف بنایا گیا۔ 2010 میں پہلی بار آ کے ہم نے ارسا سے ہی اپروو کرایا کہ جی 1991 کا جو اکارڈ ہے، جس کے لیے ہم کہہ رہے ہیں مجھے بہت تحفظات ہیں اکارڈ کے اوپر، لیکن اب وہ ڈاکیومنٹ ہے موجود، اس لیے اس ڈاکیومنٹ پہ جا رہے ہیں۔ تو 2010 میں آ کے پہلی بار ارسا نے کہا ہے کہ یہ جی کھلا رہے گا۔ میں آپ کو سی جے لنک کنال کی بات کی تھی، سی جے لنک کنال پچھلے سال 184 دن بند رہا ہے۔ جب سے یہ کنال بنا ہے، تربیلا کے بعد سے یہ کنال اتنا بند نہیں رہا۔ اس سے ایک سال پہلے 171 دن بند رہا ہے جب میں وزیر تھا، اس سے ایک سال پہلے 114 دن بند رہا ہے، اس سے پہلے 45 دن 60 دن 70 دن بند رہتا تھا سال میں۔ یہ بند رہا ہے اس لیے کہ ہم نے ارسا سے اپنا حق لیا ہے۔ پانی کی شارٹیج اس دفعہ بہت شدید ہے دریاؤں میں، سندھ بہت سفر کر رہا ہے، سندھ کا ٹیل سفر کر رہا ہے۔ وہ تو بشر رحمان صاحبہ بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ پانی کی شارٹیج ہے، وہ ڈیم بننے سے شارٹیج ختم نہیں ہو، ڈیم ڈز ناٹ پروڈیوس واٹر۔ بشر صاحبہ مراد علی شاہ کہہ رہے ہیں ڈیم بننے سے پانی کی شارٹیج یا اس کا مسئلہ نہیں حل ہوتا نظر آ رہا۔ بھائی یہ جو اپنے منہ سے جو مرضی کہتے رہے، بس صحیح ہے۔ ابھی وزیر اعظم نے کہا ہے، جناب یوسف رضا گیلانی صاحب نے، کہ کالا باغ ڈیم بن سکتا ہے۔ امین فہیم نے بھی کہا ہے کہ اس کا بنانا ضروری ہے۔ ادھر جناب غوث علی شاہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ اس کے اوپر شروعات ہو سکتی ہیں۔ ابھی بہت سارے لوگوں نے کہا ہے کہ حالات اس قسم کے ہیں کہ اس کے اوپر دوبارہ منصوبہ بندی ہو سکتی ہے اور یہ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے، اور تمام ٹیکنیکل لوگ جو ہے وہ سب جوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ پانی کی جو شارٹیج ہے تو چاروں صوبوں میں ہے، اور آباد کرنا ہے تو چاروں صوبوں کو کرنا ہے، تو اتنے اختلافی باتیں طے ہو گئی۔ جو دشمن لیکن اتفاق بشر صاحب اگر اتفاق رائے نہیں ہوگا، پیدا کر سکتے نہیں، پیدا ہو سکتا ہے۔ صرف ایک لابی ہے جو بھارت نواز لابی ہے، وہ اس کی مخالفت کر رہی ہے، سارا پاکستان اس کی مخالفت نہیں کر رہا۔ بھارت نواز لابی کون سی ہے؟ آپ جب وقت آئے گا ہم آپ کو بتا دیں گے، لیکن جو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ناممکن منصوبہ ہے۔ جی یہ میرا خیال ہے ایاز منیجو صاحب، یہ جو طریقہ کار ہے بھارت نواز لابی کرنے کا، تو اس وقت مغربی دنیا میں یا نیبرنگ کنٹریز میں جس کو بھی ڈی اسٹیبلائز کرنا، جس کی بھی خواہش ہوگی پاکستان کی، وہ ایسے ایشوز لائے گا جس سے پاکستان میں کانفلکٹس کریٹ ہوں۔ جو لوگ اس وقت کالا باغ ڈیم بنانے کی بات کر رہے ہیں، جس وقت پاکستان ایک اہم پارٹنر بنا ہوا ہے وار اگینسٹ ٹیرر میں، جس وقت پاکستان کے لوگ دھماکوں کے سامنے ہیں، جس وقت پاکستان میں ایشوز ہیں، بلوچستان آگ میں جل رہا ہے، سندھ میں ایک انریسٹ ہے، اس وقت کالا باغ ڈیم کی بات کرنا در حقیقت ان فورسز کو سپورٹ کرنا ہے جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور سب کو پتا ہے کہ ضیاء الحق کی پارٹی اور مشرف کی پارٹی کون تھی، اور ضیاء الحق اور مشرف کا بیک گراؤنڈ کون سا تھا، انڈیا سے کس کا تعلق تھا، یہ بھی پتا ہے۔ بات کی گئی ہے کہ 55% جنریٹ کرتا پاپولیشن ہے پنجاب کی 55%۔ آپ کہنا چاہ رہے ہیں وہ بھارت نواز لوگ؟ میں کہہ رہا ہوں یہ جو کالا باغ ڈیم کی بات کر رہے ہیں وہ مسلم لیگ کیوں کے ہوں، مسلم لیگ نون کے ہوں، یا گورنر صاحب ہو کسی صوبے کا، جو کالا باغ ڈیم کی اس وقت بات کر رہا ہے وہ کسی بیرونی اشارے پہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہ رہا ہے۔ اور ایک بات، 55% پاپولیشن کی بات کی گئی ہے، 5000 بلین کیوبک فٹ گیس جنریٹ کرتا ہے سندھ، 70 ملین بیرل ٹن گیس پیٹرول پروڈیوس کرتا ہے، 36 بلینز دیے ہیں سندھ نے 10 سالوں میں، 28 ارب دیے 3 صوبوں نے مل کر، سندھ 36 ارب دینے والا ہے۔ اس سندھ کو آپ دیوار سے لگائیں گے؟ اس قسم کے لوگ ہماری بہن ہیں، اس قسم کی بہنیں اور بھائی بیرونی اشاروں پر آ کے کالا باغ ڈیم کی بات کریں گے۔ یہ وہ رول پلے کرنے چاہ رہے ہیں جو مشرف صاحب پلے کرنا چاہ رہے تھے، ان کو اسائنمنٹ ملا ہوا تھا پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کر کے ڈس انٹیگریٹ کرنے کا۔ پہلے ضیاء الحق نے یہی رول پلے کیا، اب یہ پلے کرنے جا رہے ہیں۔ مسلم لیگ کیوں کو کس نے بنایا؟ یہ تو اقتدار میں ان کی مجبوری ہے، ہماری تو مجبوری نہیں ہے، ہم کو نہیں کہہ سکے، ہم ان کو واضح لفظوں میں کہیں گے۔ مسلم لیگ غوث علی شاہ صاحب نے اگر ایسا کہا ہے، غوث علی شاہ صاحب یا پیپلز پارٹی کا کوئی منسٹر یوسف رضا گیلانی صاحب آ کے سندھ کے کسی گاؤں میں بیٹھ کے یہ کہہ کے دکھائیں۔ ایک سیکنڈ میں بھی جواب دینا چاہوں گا۔ سب سے پہلے تو بہن نے جو بھارت نواز، میں نہیں ایاز صاحب کی طرح اتنا ایکسٹریم پہ نہیں جاؤں گا، میں کسی کو ملک دشمن یا بھارت نواز نہیں کہنا چاہوں گا۔ بہن کی آپ کی بات ابھی سنتے ہیں ذرا شاہ صاحب۔ اگر آپ نے مجھے بات نہیں کرنے دینی تھی تو نہیں بشرا صاحبہ آپ کو بالکل، ہم تو ہر وقت سے اس کے گالیاں کھاتے رہتے ہیں۔ جی بولیں آپ۔ ہمیں گالیاں دی ہیں انہوں نے، تو ہمیں کہا ہے، ہم نے ان کے کہا ہے کہ جب بیٹھتے ہماری طرف وہ کر کے گالیاں نہیں لگتے، اور آپ ہمیں اپنی بات بھی نہیں کرنے دیتے۔ اگر آپ میری بات نہیں، جی بولیے۔ اگر ان میں تحمل نہیں ہے، نہیں اگر
دیکھیں نا اگر آپ کسی کو بھارت نواز کہہ رہی ہیں تو اسے بھی تو یہ رائٹ ہے کہ وہ آپ کو کیا میں نے کہے. ان کو کہا ہے یہ کیوں چڑتے ہیں؟ چور کی داڑھی میں تنکا کیوں ہے؟ یہ کیوں چڑے ہیں؟ میں نے ان کو کہا ہے؟ یہ ڈائریکٹ مجھے کہہ رہے ہیں. میں نے بھارت نواز ان کو کہا ہے. مشرف اور ضیاء الحق کی باقیات کو کہہ رہا ہوں. مشرف اور ضیاء الحق کے ساتھ اگر یہ باقیات سمجھتی ہیں اپنے آپ کو تو بالکل انہیں کو کہہ رہا ہوں. یہ تو چور کی داڑھی